जिना किसको कहते हैं? बवादर, बवादियां जो जिना वो हैं जो इंसान को जिना तक पहुंचाते हैं। इंसान अपनी आंख को गलत इस्तेमाल करता है, अपने हाथ को गलत जगह इस्तेमाल करता है, अपने पैर को गलत जगह इस्तेमाल करता है, अपने सोच को और अपने दिल को गलत ख्यालों में घुमाने लगता है, इसको मवादियत जिना कहते हैं। इंसान को जिना तक पहुंचाते हैं। इसीलिए हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने आप को मवादियत जिना से भी बचाओ। आंख से गलत देखा, हदीस पाक में फरमाया तुम्हारी आंख का जीना है, तो हाथ को गलत जगह इस्तेमाल फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम्हारे हाथ का जीना है, यहाँ तक के सर से लेकर के पैर तक हर वक्त चुभना की तरफ बढ़ता है, गलत जगह इस्तेमाल हो रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे आज़ा के सीना है जो तुम्हें सीना तक पहुँचाने वाले हैं। मवादियों के जिना से भी हमें बचना चाहिए जो इंसान को जिना तक पहुंचाने वाले हो। इब्ने अभी दुनिया की रिवायत है, इब्ने अभी दुनिया फरमाते हैं जब दुनिया में गुनाह आम हो जाएगा तो फिर अल्लाह अपने बंदों से इंतकाम लेते हैं। किसी ने पूछा कि वो इंतकाम की शक्ल क्या होती है, इब्ने अभी दुनिया फरमाते हैं जब गुनाह बंदों के आम हो जाते हैं, अल्लाह के इंतकाम की शक्ल और सूरत ये होती है कि अल्लाह जल्ल जलालहू अम्मन वालहू उस कौम में और उस उम्मत में मोहलिक बीमारियों को पैदा फरमाते हैं। और एक जगह तो यहाँ तक फरमाया जब गुनाह आम हो जाएगा तो अल्लाह के इंतकाम की शक्ल और सूरत ये होती है, अल्लाह इनके बच्चों को यतीम और औरतों को बेवा कर देता है और ऐसी बीमारियां दुनिया में पैदा फरमा देते हैं। इब्ने माजा की रिवायत है, इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा इस रिवायत के रावी है। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा इरशाद फरमाते हैं कि जब दुनिया के अंदर पांच चीजों का ज़ुहूर होगा तो अल्लाह जल्ल जलालहू अम्मन वालहू इस दुनिया में उसके मुकाबले में पांच चीजों को जाहिर फरमाएंगे। इब्ने उमर फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सबसे पहली चीज ये इरशाद फरमाई, जब दुनिया में बेहया आम हो जाएगी, हया का नाम और निशान मिट रहा होगा और लोग बेहया हो जाएंगे, अल्लाह मोहलिक बीमारियों को पैदा फरमाएंगे। सबसे पहली चीज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई। और दूसरी चीज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, जब नाप तौल में कमी वाकई होने लगेगी, अल्लाह जालिम हुक्मरानों को मुसल्लत करेगा, वैलुल लिल मुतफ्फिफीन इल्लाहु अलन नास यस्तफून वइला कालूहुम औ वज़नूहुम युक्सिरून। जब लेने की बारी आएगी तो हर एक ये चाहेगा मुझे ज्यादा से ज्यादा मिले, और जब लेने की बारी आती है तो उसमें नाप के अंदर कमी कर देता है और ज्यादा देने से पीछे हट करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब नाप तौल में कमी वाकई होने लगेगी, अल्लाह जालिम हुक्मरानों को मुसल्लत करेगा। और हमारे अकाबिर ने इसके तहत तो यहाँ तक लिखा, नाप तौल का ताल्लुक और उसमें कमी ज्यादती का ताल्लुक सिर्फ तिजारत से और दुकान से नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक अपने घर के हर बड़े और छोटे से ताल्लुक रखता है। एक बाप होने के नाते वो अपने औलाद के हकूक को अदा नहीं करता, औलाद अपने वालिद के हकूक को अदा नहीं कर रहा है, एक शोहर अपने बीवी के हकूक को अदा नहीं करता, एक बीवी अपने शोहर के हकूक को अदा नहीं करता नहीं करती है, ये तमाम चीजें नाप तौल की कमी और उसमें दाखिल हो जाती है। जब नाप तौल में कमी वाकई होने लगेगी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह जालिम बादशाहों और जालिम हुक्मरानों को मुसल्लत करेगा। और तीसरी चीज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, जब ज़कात ज़कात को तावान और बोझ समझा जाएगा, आदमी अपने खुशदिली से उसको अदा नहीं करेगा बल्कि दिल के ऊपर एक बोझ होगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब ज़कात को तावान और बोझ समझ कर अदा किया जाएगा, अल्लाह कहर जैसी बीमारियों को
فرمائیں گے یا تو بارش ہوگی ہی نہیں یا بارش اتنی زیادہ فرمائیں گے جو فصلوں کو ختم کر دیں گے اور لوگوں کے نقصان کا سبب بنے گی. اور تو چودہ دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا امت میں آشفتی عام ہو جائے گی, وعدہ خلافیہ عام ہو جائے گی, امانت داری میں خیانت ہونے لگے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تمہارے دشمنوں کو تم پر مسلط کرے گا. اور پانچویں چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی جب اللہ کے حکموں کو توڑنا آسان سمجھا جائے گا, لوگ اللہ کے ایک ایک حکموں کو توڑنا آسان سمجھیں گے, یہ تو معمولی سی سنت ہے, اس کو ادا کرنے سے کچھ دن کو کوئی فائدہ نہیں, یا بعد میں ادا کر لوں گا, بعد میں توبہ کر لوں گا. کوئی چیز جو شریعت کا حکم ہے اس کو توڑنا آسان سمجھا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تمہارے گھروں میں نااتفاقی اور جھگڑوں کو پیدا فرمائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پانچ چیزوں کو بیان فرمایا. یہ پانچ چیزیں دنیا میں آئے گی اس کے مقابل میں پانچ چیزوں کا ثبوت ہوگا. اقوام عالم کی تاریخ پر ہم نظر ڈالتے ہیں, دونوں طرح کے لوگ ہمیں ملتے ہیں. ایک تو وہ ہیں جو شریعت کے احکام کی پابندی کرنے والے, جو سنتوں پر عمل کرنے والے, اور ایک وہ ہیں جو سنتوں سے کوسوں دور ہیں, احکام شریعت سے کوسوں دور, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے. قرآن کریم نے ان دونوں کا تذکرہ فرمایا, ان لوگوں کا بھی تذکرہ فرمایا جنہوں نے نبیوں کی بات کو نہیں مانا اور نافرمانی کی. اللہ جل جلالہ عمل والوں نے اس ان کے لیے کیا عذابات رکھے, اور جو لوگوں نے تقوی والی زندگی کو اختیار کیا, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبانی اور خود قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ عمل والوں کے ارشاد فرماتے ہیں جو بندہ صحیح راستے پر اپنے رخ کو موڑ لیتا ہے اور اس پرفکر دور کے اندر اپنے راستے کو صحیح راستہ بنانے کی کوشش کرتا ہے, قرآن کریم کہہ رہا ہے ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, جو بندہ یہ چاہتا ہے میں تقوی والی زندگی گزاروں, میں اللہ کے عذاب سے دور رہوں, میں اپنے مہلک بیماریوں سے اپنے آپ کو بچانے والا بنوں, میں صحیح راستے پر گامزن رہنے والا بنوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اور خود اللہ فرماتے ہیں ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, تو اللہ سے ڈرو گے, تقوی والی زندگیوں کو اختیار کرو گے, اللہ تمہیں فرقان عطا فرمائے گا. محدثین اور مفسرین کرام اشارہ فرماتے ہیں فرقان کا کیا مطلب ہے. فرقان اللہ اپنے نیک بندوں کو ایک ایسا نور عطا فرماتے ہیں جو حق اور باطل کے اندر تمیز کرنے کی صلاحیت کو پیدا کر دیتا ہے. یہ حق ہے اور یہ باطل ہے, یہ اچھا راستہ ہے اور یہ برا راستہ ہے. ارے جگہ اللہ جل جلالہ شکمن آباد ارشاد فرماتے ہیں ان دوتی شروع ہوتا ہے, تو اگر تم اس کی اطاعت کرو گے, اللہ اس کے رسول کی بات کو مانو گے, اللہ فرماتے ہیں یہی راہیاب ہیں, یہی صحیح راستے پر گامزن رہنے والے ہیں. اللہ فرماتے ہیں اللہ تو تمہیں عذاب دے کر کے کیا ملے گا, اللہ تمہیں عذاب دے کر کے کیا کرے گا. اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے والے بن جاؤ, اس پر حقیقی معنوں میں ایمان لانے والے بن جاؤ, حقیقی معنوں میں مومن بن جاؤ, اللہ تمہیں عذاب دے کر کے کیا کرے گا. فلما علوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين, ایک آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ عمر نوال ارشاد فرماتے ہیں فلما علوا عنه, جن چیزوں سے تمہیں روکا گیا تم نے نہیں رکے, جن چیزوں کو تمہیں کرنے کا حکم دیا گیا تم نے نہیں کیا, اور دنیا میں سرکشی اختیار کرنے لگے. بنی اسرائیل سے متعلق اللہ نے ارشاد فرمایا ہم نے ان کا کیا حال کیا, قلنا لهم كونوا قردة خاسئين, ہم نے ان کی شکلوں کو مسخ کر دیا, ان کی شکلوں اور صورتوں کو بندروں جیسے بنا دی. یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے, ان کا صدقہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی
اللہ میرے امت کے گناہوں پر، میرے امت کی شکلوں اور صورتوں کو مسخ نہ فرمانا۔ یہی وجہ ہے دنیا میں گناہ عام ہو جائے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا کی بدولت، دعا کی بدولت اللہ جل جلالہ عم احوالہ اپنی اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت کی شکلوں اور صورتوں کو مسخ نہیں فرماتے۔ اور دوسری طرف قرآن کریم نے جن واقعات کا ذکر فرمایا اس میں حضرت موسیٰ نبی علیہ السلام کے واقعے کو ذکر فرمایا، حضرت نوح کے واقعے کو ذکر فرمایا، جب قوم نے نافرمانی کی اور حد سے تجاوز کرنے لگے اللہ نے فرمایا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون، اے موسیٰ ہم نے آپ کے اندر ماتحت رحمت رکھا ہے، یاد رکھیے موسیٰ ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا، میرا عذاب آیا جاتا ہے، میں ان لوگوں کو ڈبونے والا ہوں، میں اپنے عذاب ان پر ڈالنے والا ہوں، آپ میں ماتحت رحمت ہے، کہیں ایسا نہ ہو آپ میں ماتحت رحمت کی وجہ سے آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھا لے اور اٹھا کر کے مجھ سے عذاب کو رکوا دے، آپ ان کے بارے میں مجھ سے بات بھی نہ کرنا، ہم ان کو ڈبونے والے ہیں۔ حضرت نوح علیہ نبی کی علیہ الصلوۃ والسلام واقعے کا ذکر فرمایا، حضرت نوح علیہ نبی کی علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا غرق ہونے لگا، ڈوبنے لگا، حضرت نوح علیہ نبی کی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی طرف متوجہ ہوئے اور یوں کہنے لگے انما من اہلی و ان وعدك الحق، اے میرے پروردگار میرا بیٹا تو میرے اہل میں سے ہے پر تیرا وعدہ تو سچا اور پکا ہے، تو نے تو یوں کہا تھا میں تیرے اہل کو بچا لوں گا، یہ تو میرا بیٹا ہے اور دور رہا ہے۔ اللہ نے فرمایا انہ لیس من اہلی انہ عمل غیر صالح، اے نو یہ تیرا بیٹا نہیں ہے، ان کے اعمال اچھے نہیں ہیں، اس نے اچھے عمل نہیں کیے ہیں، انی اعوذ ان تكون من الجاہلین، آپ جاہلوں میں سے نہ ہوئی، میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں۔ حضرت نوح علیہ نبی کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اللہ کے طرف متوجہ ہوئے اور متوجہ ہو کر کے فرمانے لگے وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْ لِي أَكُن مِّنَ الْخَاسِرِينَ، اللہ مجھے معاف کر دیجیے مجھے اس کا علم نہیں تھا۔ اللہ نے فرمایا فَلَا تَسْأَلْنِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، آپ کے پاس جس چیز کا علم نہ ہو اس کے بارے میں مجھ سے مت پوچھیے، سوال نہ کیجیے۔ پھر فرمایا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْ لِي أَكُن مِّنَ الْخَاسِرِينَ، اللہ مجھے معاف کر دیجیے، اے اللہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں خسارہ اٹھانے والے میں سے نہ بن جاؤں۔ اللہ جل جلالہ عمل والوں نے قرآن کریم کے اندر ایک ایسے قوم کا ذکر فرمایا، اللہ نے قوت عطا فرمائی تھی، من اشد منا قوا، ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے، لم یخلق مثلھا فی البلاد، ان جیسے تو دنیا میں پیدا بھی نہیں کیے گئے، لیکن کیا ہوا فارسلنا علیہم ریحا صرصرا، اللہ نے ان کی نافرمانی پر کیسا عذاب مسلط فرمایا، ایک تیز ہوا طوفان بھیجا جو ایمان والوں کے لیے اسی کا کام کر رہی تھی، اور ان بدبختوں کے لیے اور ان گنہگاروں کے لیے اللہ کی طرف سے یہ عذاب تھا۔ اللہ نے قوم لوط کا تذکرہ فرمایا، قوم سمود کا ذکر فرمایا، قوم لوط کا جب ذکر فرمایا اللہ رب العزت جلال میں ہیں، اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کو بیویاں عطا فرمائی تھی، اپنی خواہشات کو اپنی بیویوں سے پورا کرتے، بجائے اس کے کہ اپنے خواہشات کو اپنی بیویوں سے پورا کرنے کے وہ لڑکوں اور بچوں سے بھی پورا کرنے کیا کرتے تھے، اللہ کا ایسا عذاب آیا فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارت من سجیل، اللہ فرماتے ہیں ہم نے فرشتوں کو حکم دیا، فرشتہ زمین پر پہنچ رہا ہے، اپنے پر پر پوری زمین اور بستی کو اٹھایا اوپر لے گیا، نیچے کے حصے کو اوپر کیا، اوپر جا کر کے نیچے کیا، فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارت من سجیل، اور اس پر اوپر سے ہم نے پتھر اور کنکریوں کو برسایا اور اس بستی اور اس قوم کو ہلاک کر دیا۔ جتنے واقعات قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ عمل والوں کو ارشاد فرمائے ہیں کہ آنے والی امت کے لیے اور ہمارے لیے یہ سبق ہیں کہ پچھلی قوموں نے جب نافرمانی کی ان کے ساتھ اللہ جل جلالہ عمل والوں کے ساتھ کیا معاملہ
زندگی گزارنے چلو، اپنے آپ کو اللہ کی نظر سے بچانا چاہتے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس پرفتن دور میں نمازوں کا اہتمام کرو، مسجدوں کو آباد کرو، اس سے پہلے کہ مسجدوں کو تالا لگا دیا جائے، اس سے پہلے کہ تمہیں اذان دینے پر پابندیاں لگا دی جائے، تمہارے پاس وقت ہے، مسجدوں کو آباد کرنے میں وقت لگاؤ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے، ایک ایک سنتوں کو تلاش کر کے اس پر عمل کرو۔ حضرت یونس علیہ نبی علیہ السلام کچھ لوگ اپنے قوم کو دعوت دے رہے ہیں، اور دعوت دینے کے بعد مچھلی کے پیٹ کچھ لوگ کے بعد پہنچ گئے، وہاں پر کیا تسبیح پڑھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے اگر حضرت یونس اس تسبیح کو نہ پڑھتے تو ہم قیامت تک للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون، ہم قیامت تک حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ میں رکھتے۔ جتنا گناہوں کا ماحول نظر آتا ہے اور ہر طرف پوری دنیا میں پریشانیاں نظر آ رہی ہیں، وہ اس مچھلی کے پیٹ کے مانند ہیں جس طرح حضرت یونس کو مچھلی سے پیٹ میں نکال، پیٹ سے باہر نکالنے والی یہ تسبیح ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ہم لوگ اس مچھلی کے پیٹ سے نکلنا چاہتے ہیں اور اس پریشانیوں کے پیٹ سے نکلنا چاہتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں تمہیں ہمارے طرف متوجہ ہونا پڑے گا، تمہیں استغفار کرنا پڑے گا، میرے سامنے سجدہ ریز ہونا پڑے گا۔ آخر میں دعا ہے اللہ جل جلالہ ہمیں نوازے، کثرت سے استغفار کرنے والا بنائے، اور ہمیں گناہوں پر غالب اور پشیمان ہو کر اس کی طرف متوجہ ہونے والا بنائے، اور اس مہلک بیماری میں جتنے گرفتار ہیں اللہ سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، اور اس بیماری سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔